ज़िद तान्यातार नॉवेल की नंबर 48 बीजान और बरीरा के साथ वो आई थी। बिलावल ने बताया था और बेसाख्ता उसे फिक्र होने लगी। हालांकि उसने उसकी फिक्र से खुद को बहुत रोका था। वो क्यों कर रही थी उसकी फिक्र? ठीक था जो हो रहा था उसके साथ। वो डिज़र्व करता था, लेकिन फिर भी दिल क्यों बार बार उसकी तरफ माइल हो रहा था कि वो उसे जाकर देखे। और जब वो आई तो शेरियार आंखें बंद किए लेटा हुआ था। अभी कुछ देर पहले ही दर्क ने उसका दिमाग चाट के गई थी कि उसने ऐसा क्यों किया। खुदा न खास्ता कुछ हो जाता, जिस पर उसने भड़क कर कहा, तुम्हारे शोहर नुमा सांड मुझे मार देता और क्या होता। जिस पर उसने उसके जख्मी हाथ पर ही थप्पड़ दे मारा। शरियार ने कुछ हैरानगी से उसे देखा। परिवश और दरकने को कभी इतना फ्रैंक नहीं किया था उन दोनों ने। और ये कॉन्फिडेंस जो उस वक्त दरकने के अंदर था, वो बख्तियार का ही दिया हुआ था, वो जानता था। उसके थप्पड़ ने शरियार की इज्जत नहीं घटाई थी, उसके अंदर के प्यार को वाजिया किया था। हालांकि उसने कभी उन दोनों को प्यार नहीं किया, एक भाई की तरह उन्हें कभी ट्रीट नहीं किया। उल्टा उसे तो मार देना चाहता था, और वो एक बहन बनकर उस पर अपना हक और मान दिखा रही थी। ऐसी बात ना करने लाला, वो गुस्से से बोली और शेरियार हल्का सा मुस्कुरा दिया। अच्छा लगा था उसका ख्याल करना, लेकिन वाकई उस सांड से मत लड़ा करें। लाला आजकल उसका दिमाग ठीक नहीं है। वो जरा मुंह बना के बोली, ये अल्फाज उसे पता लग गए ना, तुम्हारे भी हाथ पांव तोड़ देगा। शेरियार बोला तो वो हंस दी। कुछ नहीं होता, मेरे नहीं तोड़ेंगे प्लीज। ये लड़ाई झगड़ा खत्म करके सुलह कर ले। उससे शेरियार हैरान हुआ। हाँ, सवाल ही पैदा नहीं होता। ऐसा जहर लगता है मुझे। वो चलो, जाओ अपने शौहर के पास, जाके उसका सर खाओ। वो घूर कर बोला, मैं अरुष को कहूंगी, वही सीधा करेगी आपको। वो उठते हुए उसे धमका चुकी थी। शेरियार सर चटक गया और जब वो चलेगी तो बेजान और बरीरा अरुष भी आ गए। बहरहाल वो आंखों पर हाथ रखे लेटा हुआ था। बरीरा और बीजान उसकी फिक्र में उसके पास पहुंची तो वो उनकी आवाज़ों पर उठ बैठा। फिर अरुष पर नजर गई तो वो कसम खा के कह सकता था, उसके हर जख्म से दर्द उसे देखते ही दूर हो गया था। हाथों पर तो पहले ही चोटें थी शेरियार, उसकी आंखों में देख रहा था। और उसकी आंखों में एकदम पानी देखकर वो पहले तो हैरान हुआ, और फिर दिल किया दोबारा से जख्मी हुआ है। अगर ये आंसू उसकी तकलीफ में निकले हैं तो वो खुश नसीब है। वो मुस्कुराने लगा और बीजान के एकदम दुपटने पर उन्हें देखने लगा। इतनी चोटें लगी और ऐसे ढीठों की तरह मुस्कुरा रहे हो। शेरियार बचपन से यूं ही तंग करते आ रहे हो, आप सबको कब बड़े होगे। शेरियार हंसती हंसते बात उसके मुंह से डांट सुनी थी। मुझे कुछ नहीं हुआ, सीरियसली, ये दंगल तो मैं दोबारा लगाऊंगा। बख्तियार होता कौन है मेरे बाप को अपने पास रखने वाला। बाबा को हल्की सी भी खराश आई उसके टुकड़े कर दूंगा। अभी तो आपके हुए हैं। अरुष की आवाज़ में उन तीनों ने उसकी जानिब देखा। इस कमरे से निकलो और तीसरे कमरे में पड़े अपने बख्तियार भाई का हशर भी देख लो। देखा, और उससे आगे पड़े मुराद का, मुझ पर आते साथ तंज ना उछालो, मेरा मूड अच्छा है। पीट कर किसका मूड अच्छा होता है। वो बड़बड़ाई। शेरियार लब दबा गया। लड़ लो थोड़ा और। परीरा को दोनों पर गुस्सा आया और आज दोनों ही मुंह दबा गए। कब तक रहना है तुमने यहाँ? परीरा ने पूछा तो वो शाने झुका गया, जबकि परीरा ने फिक्रमंदी से उसकी जानिब देखा। लाला कहाँ है? बख्तियार की हवेली में, वो पूछने लगी। मालूम नहीं, लेकिन वो ठीक होंगे, इतना अंदाज़ा है मुझे। वो इतना अमन है तो यकीनन अपनी मर्जी से ही उसके साथ गए होंगे। वो गुस्से से बोला, अगर बख्तियार ने कोई नुकसान पहुंचाया। बरीरा के साथ बाहर से आते बिलावल को भी ये फिक्र थी। मुझे नहीं लगता, शेरियार बोला। वो दरकने को तकलीफ नहीं देगा, बाकी किसी की उसे परवाह नहीं है। लेकिन दरकने अगर बाबा की बेटी ना होती तो शायद हमारा इतना सुकून से बैठना नहीं बनता था। उसने सबकी जानिब देखा। मैं चाहता हूँ शेरियार, हम सुलह कर लें उसे, बिलावल ने कहा। उस नीयत से वो भड़का। शेरियार, जो कुछ हो गया है वो भूल भी सकते हैं। बहुत वक्त हो गया है, अब सुलह के लिए हाथ बढ़ा लो, और मैं ऐसा ही करूँगा। मैं हम उसकी मुखालफत अफोर्ड नहीं कर सकते। आज मुझे उसमें एक अलग ही बात लगी कि दरकने ना होती वो तुम्हारी गर्दन पे कुछ चला देता। बिलावल बोला। शेरिया ने सर झटका। मैं तुम्हारी ठीक होते ही 4 आदमी लेकर जाऊंगा। वो फैसला कर चुका था, सवाल ही पैदा नहीं होता। मैं उसके पास हूँ, मेरा दिमाग ना खाओ, जाओ अब सब, वो बिगड़ कर बोला। जबकि सब उसके मुंह पर रवैये के तो आदी ही थे।
ایک ایک کر کے جانے لگے۔ بیجان اٹھی تو اس نے ہاتھ تھام لیا۔ آپ پریشان نہ ہو، میں کسی سے نہیں لڑوں گا۔ پتہ نہیں کیوں ایسا لگا تھا وہ پریشان ہے۔ وہ مسکرا دی۔ میں خوش ہوں شہریار، ایک دم سب ٹھیک ہونے لگا ہے، جیسے ہم سب کسی شہر سے آزاد ہو گئے ہوں۔ میں تمہیں فورس نہیں کروں گی کہ بختیار سے صلح کرو، مگر لڑائی جھگڑا مت کرنا۔ بچی ہے، تمہارے ساتھ کل کو اولاد ہوگی، انشاءاللہ تمہاری۔ ہر وقت لڑتے رہو گے تو بچے بھی تنگ آ جائیں گے تم سے۔ وہ نفی میں سر لاتی اٹھ گئی، اور یہ باتیں تو شہریار کی من پسند تھی۔ بس اس کے دل کی باتیں کر دی بیجان نے۔ بلاول اور بریرہ بیک وقت بولے تو شہریار کا کہکا ابھرا، جبکہ عروش سر جھکائے بیٹھی تھی۔ جلدی سے ٹھیک ہو کے حویلی آ جاؤ۔ وہ اسے پیار کر کے اٹھی تو بریرہ نے بھی اسے پیار کیا، اور دونوں خواتین بلاول کے ساتھ باہر نکل گئیں۔ پیچھے عروش بھی اٹھنے لگی، جبکہ شہریار نے ہاتھ پکڑ لیا۔ تم بیوی ہو میری، مجھے ضرورت ہے تمہاری۔ ہسپتال میں ہزاروں نرسیں ہیں شہریار خان، آپ کی ضرورت پوری کرنے کے لیے، وہ بولی، جبکہ شہریار نے گہرا سانس بھرا۔ لیکن مجھے اپنی ہر ضرورت تم سے پوری کرنی ہے، وہ واضح لفظوں میں اس کی آنکھوں میں دیکھتا بولا، اور اس کے بعد ٹیشو پیپر کی طرح پھینک دینا کہ میں اپنا آپ بھی ڈھونڈتی رہوں تو مجھے ملے نہ۔ آپ کو میرے جسم کی ہوس ختم کر لینی چاہیے۔ شہریار، محبت اس کو نہیں کہتے جو آپ مجھ سے کرتے ہیں۔ وہ ہاتھ چھڑوانے کی کوشش کرنے لگی، جبکہ شہریار کی گرفت اور سخت ہو گئی۔ تو اور کس مائی کے لال کو محبت کہتے ہیں؟ تمہاری اجازت کے بنا تمہیں چھو نہیں رہا، تمہاری بدتمیزیوں کو برداشت کرتا ہوں۔ تمہاری وجہ سے کسی لڑکی کو نہیں چھوا، شراب چھوڑ دی، فیکٹری جانے لگا، دوست چھوڑ دیے، شکار چھوڑ دیا، اور کیا چاہتی ہو تم مجھ سے؟ وہ غضبناک سا دھاڑا۔ عروش سہم سے گئی، یہ سب سچ تھا، اور یہ سب کر رہا تھا، یہ سب جسے چھوڑ چکا تھا۔ مجھے میرے اماں ابا سے ملنے دے۔ آہستگی سے وہ منائی، اور اس کے بعد وہ اس کا بازو کھینچ کر بولا، جبکہ عروش اس کے سینے سے لگ گئی۔ اس کے بعد کون سا سہارا ڈھونڈو گی مجھ سے بچنے کا؟ کون سا رستہ تلاش کرو گی؟ وہ پنکارا۔ وہ سر جھکا گئی، یعنی تم نہیں بولو گی؟ وہ غصے سے اسے دیکھنے لگا۔ عروش واقعی کچھ نہیں بولی۔ بتا رہی ہو یا کاٹ لوں اپنے ہاتھ؟ وہ کینچی اٹھاتا چیخا۔ معافی مانگے، وہ بھی ایک دم چیخی۔ معافی مانگے میرے ماں باپ سے، مجھ سے، سارے گاؤں کے سامنے، جس طرح مجھے اٹھا کے لائے تھے، میرے ماں باپ کو مارا تھا۔ معافی مانگے اور ناک رگڑے۔ اگر مجھ سے محبت کرتے ہیں پھر سوچوں گی کہ آپ سچے ہیں، اور عروش آپ کے آگے سر بھی اٹھا دے تو سر قلم کر دیجیے گا۔ بھیگی آنکھوں سے وہ چلائی، جبکہ شہریار اس کی جانب دیکھ کر رہ گیا۔ کیا ہوا؟ وہ ایک دم اس کی شرٹ کی گریبان جگڑ گئی۔ نہیں کر سکتے نا آپ؟ کبھی نہیں کر سکتے، کیونکہ آپ کے انا کا معیار اتنا اونچا ہے کہ وہاں کوئی نہیں پہنچ سکتا۔ اگر کوئی آیا تو آپ اپنی انا کو زندہ رکھنے کے لیے اسے زندہ درگور کر دیں گے، مگر کبھی اپنے آپ کو نہیں جھکائیں گے۔ وہ باہر جانے لگی۔ رک جاؤ، شہریار سختی سے بولا۔ عروش مڑ کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ اس پر غصہ کرتی تھی تو آگے سے نہیں بولتا تھا، اب ادھر آؤ، وہ بولا تو انداز دو ٹوک تھا۔ وہ چاہ کر بھی انکار نہیں کر سکی۔ وہ اس کے پاس کھڑی ہو گئی۔ بیٹھ جاؤ، میرے پاس سے مت جانا۔ وہ اس کا ہاتھ تھام گیا، جبکہ عروش دیکھ سکتی تھی اس کے ہاتھ موڑنے سے خون کی ہلکی ہلکی بوند پٹی پر نکلنے لگی تھی۔ وہ بے ساختہ اس کی ہتھیلی تھام گئی۔ دل نہیں آپ کی خدمت کا، مگر یہ تکلیف دے گا، موڑے مت۔
وہ اب بھی ویسے ہی بولی تھی۔ وہ سر تھام گیا اور عروج نے اس کا ہاتھ تھام لیا، اپنا ہاتھ نہیں چھڑایا۔ شہریار اپنی مسکراہٹ روک کے آنکھیں بند کر گیا۔ اس کے نرم ہاتھ اپنے ہاتھوں پر محسوس ہو رہے تھے، اور یہ اس کی پوری زندگی کا سب سے حسین احساس تھا۔ اسے شہریار اور بختیار کی لڑائی کا پتہ چل گیا تھا، اور یہ خبر تو جنگل میں آگ کی طرح پھیلی تھی۔ وہ بختیار کے پاس جانا چاہتا تھا، لیکن اپنی خود طبیعت خراب لگ رہی تھی۔ اس نے مورے کو کچھ نہیں کہا، وہ پریشان ہوتی۔ پین کلر لے کر وہ لیٹا ہی تھا کہ دروازے پہ ہونے والی دستک پر اس نے کمرے میں مکمل اندھیری کی وجہ سے سائڈ لیمپ آن کیا۔ آ جاؤ، بھاری آواز میں اس نے اجازت دی، اور جو کوئی بھی تھا رکا کھڑا تھا۔ وہ غصہ نہیں کرنا چاہتا تھا، پہلے ہی دماغ گرم تھا، بلا وجہ کسی کا غصہ کسی پر نکل جاتا۔ کچھ دیر اس نے انتظار کیا، اور جب کوئی اندر نہیں آیا تو اس نے ابھی لیمپ آف کرنے کے لیے ہاتھ بڑھایا ہی تھا کہ دروازہ کھلا اور ماہ نور کمرے میں داخل ہوئی۔ کچھ جھجکی سی ہوئی۔ اس وقت یہاں کیا لینے آئی تھی وہ؟ دیکھ کر ہی عالم کو غصہ آنے لگا۔ وہ اسے اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے گھور رہا تھا، اور ماہ نور پریشان سی اندر داخل ہو کر کمرے کے دروازے کے پاس ہی کھڑی تھی۔ کیا کرنے تم 12 بجے میرے کمرے میں آئی ہو؟ رو کے لہجے میں سوال کیا۔ مورے نے بھیجا ہے، وہ آہستگی سے بولی۔ اوہ ریلی؟ وہ ہنسیا، طنزیہ ہنسی تھی۔ ماہ نور کا دل بیٹھنے لگا، یعنی مورے کو مجھ آوارہ پہ اعتبار آ گیا۔ ربش، جاؤ یہاں سے، وہ بھڑکا۔ ماہ نور نے ایک نگاہ اٹھا کر اس کی سمت دیکھا اور کچھ نہیں بولی، اور ویسے بھی ہمنا کے آنے کے بعد اس پر بہت طنز کرنے لگا تھا۔ پہلے اور اب میں بہت فرق تھا۔ پہلے ناپسندگی تھی، ناگواری نہیں۔ اب ناگواری، غصہ، نفرت اس کے چہرے پر دیکھتی تھی۔ وہ پلٹ گئی، اور پلٹ کر اس نے دروازہ کھولا اور باہر نکل گئی۔ ہائے، میں تمہیں سارے گھر میں ڈھونڈ رہا ہوں۔ باہر سے اچانک آنے والی احمد کی آواز پر اس کے کان کھڑے ہو گئے۔ کیوں؟ آپ کو کوئی کام تھا؟ ماہ نور نے اپنے آنسو اندر اتار کے سوال کیا۔ کام تو کوئی نہیں تھا، نیند نہیں آ رہی تھی تو سوچا کہ تمہیں تلاش لوں، اور مزے کی بات یہ ہے کہ تم بھی جاگ رہی ہو۔ تمہیں چیس کھیلنی آتی ہے؟ احمد نے پوچھا۔ وہ کیا ہوتا ہے؟ اسے علم نہیں تھا، حیرانگی سے پوچھنے لگی۔ احمد ہنسیا۔ جب تم حیران ہو کر اپنی بڑی بڑی آنکھوں سے مجھے دیکھتی ہو، اچھی لگتی ہو۔ چلاؤ میں تمہیں سکھاتا ہوں۔ اس کے الفاظ وہیں تھم گئے۔ دروازہ ایک جھٹکے سے کھولا تھا۔ میں نے تمہیں کافی لانے کا کہا تھا، اور تم یہاں کھڑی ہو۔ سنجیدگی سے عالم نے اس کی صورت دیکھی۔ لیکن آپ نے مجھے کمرے سے نکالا ہے، وہ منہ بنا کر بولی۔ احمد نے عالم کی جانب دیکھا۔ عالم کچھ سٹپٹا گیا۔ تو اس لیے نکالا تھا کہ کافی لے کر آؤ، باتوں کے لیے تو نہیں بھیجا۔ اس کی کم عقلی کو پیٹتے ہوئے وہ تفصیل دینے لگا۔ خود لے لیں اب میں چیس کھیلنے جا رہی ہوں۔ ایسی کی تیسی تمہاری، چیس کی میں سکھاتا ہوں تمہیں۔ اس نے ہاتھ بڑھا کر اسے اندر کھینچا اور دروازہ احمد کے منہ پر مارا۔ ماہ نور اس کی صورت دیکھنے لگی، الٹا اسے گھورنے لگی۔ ہٹے، اب مجھے کچھ بھی اب میرا والا سیکھنے نہیں دیتے۔ وہ بھڑکی۔ تم انسان کی بچی بن جاؤ، بہتر ہے تمہارے لیے، وہ انگلی اٹھا کر بولا۔ آپ بڑے انسان کے بچے لگتے ہیں، مانس کے بچے لگتے ہیں آپ مجھے اب، وہ بولی جبکہ عالم کا منہ کھول گیا۔ وٹ؟ وہ تیکھی نظروں سے اس کو گھورتا بولا۔ یس، وہ بھی بولی، اور دور ہو گئی۔ اب میں یہاں سے جاؤں اگر آپ کی بدتمیزی اور جلن ختم ہو گئی ہو، وہ موڈ بنا کر بولی تھی۔ مورے نے تمہیں یہاں کیا کرنے بھیجا ہے؟ وہ عاجز آتا بولا۔ یہاں رہنے۔ وہ شاید کوئی بات چھپا نہیں سکتی تھی، سیدھا بولی۔ یعنی اب تم میرے ساتھ رہو گی اور میرے ساتھ سو گی، اور تم بڑی ہو چکی ہو۔ عالم نے اس پر گہری نگاہ اٹھائی۔ میں واقعی؟ وہ آنکھیں پٹ پٹا کر اس کی صورت دیکھنے لگی۔ عالم نہ چاہتے ہوئے بھی
उमटने वाली मुस्कुराहट को छुपा नहीं सका। हालात तो ऐसे ही हैं। वो शाने उचका गया कि मुझे आपके कमरे में अब नहीं रहना। वो बाल छिटकती बोली, ये अब क्या लगा रखा है तुमने? वो ज़रा घूर कर बोला। अब मेरे इरादे बदल गए हैं, वो सुकून से बोली। वेरी गुड, लेकिन मैं मोरे की नाफरमानी नहीं करता किसी भी सूरत में। वो उठा और उसके नज़दीक आने लगा, जबकि मायनूर परेशानी से 2 कदम दूर हुई। क्या मतलब है? नाफरमान तो आप बहुत बड़े हैं। मोरे ने मुझे कहा था कि आलम अगर तुम्हारे पास आए तो चीखें मारनी है। आप मुझसे दूर रहें वरना मैं चीखें मार दूंगी। वो गुस्से से चीखी। आलम रुक गया। ये क्या सिखाया है मोरे ने तुम्हें? वो बड़बड़ाया। ठीक है, नहीं आ रहा तुम्हारे पास, चिल्लाना बंद करो और सो जाओ, नींद आ रही है मुझे भी। वो वो चिढ़ता हुआ वापस लेट कर बेड पर बैठ गया। अभी तो आपने कॉफ़ी पीनी थी। कितने बड़े झूठे हैं आप। माहिर वो जब से उसे देखने लगा। जी, वो मुस्कराई। प्लीज़, ये कसर थी। वो हाथ जोड़ देता उसके आगे, लेकिन वो शायद आगे भी अपना दिमाग चलाना चाहती थी। क्या वो लेटते हुए बोला? उसके हाथ में दर्द होने लगा था। ऊपर से ये लड़की किसी इम्तिहान से कम नहीं थी। वो इम्तिहान जिसमें आलम ने फेल ही होना था। वो मुझे आपके साथ शर्म आएगी। वो नजर झुका कर बोली, चेहरा सुर्ख हो गया था। आलम उसकी शर्म पर क्या कर सकता था? मोहब्बत करने से पहले सोचना था। अब मेरे सर पे खड़ी ना रहो, लेट जाओ। उसने सारी लाइट्स एकदम ही बंद कर दी। माहिनूर को 1 इंच भी कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो परेशानी से दूसरी सीम चलने की बजाय आलम की सीम चलने लगी। आलम हल्की सी आवाज में बोली, मगर आलम जानबूझकर कुछ भी नहीं बोला। मुझे तो कुछ भी नहीं दिख रहा, हम ऐसे कैसे सोएंगे? वो आहिस्ता आहिस्ता बोलती उसकी सीम कदम उठाती जा रही थी, जबकि उसके बकौल वो दूसरी सीम चल रही थी। मुझे डर लग रहा है, भीगी भीगी आवाज में बोली और बेड पर हाथ मारने लगी। कोई नहीं था। उसने इधर उधर भी हाथ मारा, कुछ तसल्ली हुई कि कोई नहीं है, और ऐन उसके पहलू में वो लेट गई। यहाँ तक कि तकिए भी एक था। मुझे कुछ ठीक नहीं लग रहा। वो मुंह बनाती उससे पहले उठी कि आलम की गिरफ्त में जकड़ी गई। उसने उस पर बाजू फैलाई और महनूर को लगा उसके जिस्म से रूह ही ना निकल जाए। आलम कांपते लहजे में वो उसके हाथ हटाने लगी। तुम्हें डर लगेगा, हिलना नहीं, मेरे कमरे में वैसे भी आज सेब है। वो मज़े से बोला। पहली बार कोई उसके इतना नज़दीक आया था। क्या? अब तो वाकई उसकी जान निकल जाती। हाँ, लेकिन शायद तुम बहुत बहादुर हो, उससे लड़ सकती हो। वो उसके कान के करीब कहता। अभी दूर ही होता कि उससे दूर होता महसूस करके माहिनूर ने जल्दी से आलम का हाथ पकड़ लिया। उसकी तवक्का के ऐन मुताबिक। अब आप दूर ना हो, वो मनमनाई, जबकि उसकी फरमाबरदारी अरूज पर थी। ओके, वो दूर क्या होता, नज़दीक तर होता क्या? उसकी नाजुक सी कमर में हाथ डालकर उसे खुद में समो लिया। अजीब एहसास था जो जिस्म और जान में बाद में दिल में पहले उठ रहा था। उसने कोई एहतजाज नहीं किया। दर हकीकत आलम मुकम्मल अंधेरे का आती था, और शायद एक लड़की मुकम्मल अंधेरे में सो नहीं सकती। तभी फ़ायदा उठाया था उसने, और ये फ़ायदा बढ़ता जा रहा था। उसने माइनूर की गर्दन को अपनी गर्म सांसों से झुलसा दिया था। वो उसके बाजू अब भी थामे हुए थी। आलम महसूस कर सकता था उसकी सांसें तेज होने लगी थी। धड़कनों का शोर उसके बाजू तले उठ रहा था। आलम बेसाख्ता उसकी गर्दन पर झुका और एक पुरजोर जानदार से जुसारत करने लगा। मायनूर हवास खोने लगी थी। ये सब क्या हो रहा था? वो उसके साथ क्या कर रहा था? वो सर तकिए पर पटकती जा रही थी। उसने उसके नर्म मुलायम रेशमी बालों को अपनी मुट्ठी में जकड़ा और इस डिस्टर्बेंस को ख़त्म करना चाहा, और इससे पहले वो गर्दन से होता उसके कामते हामते लब्बों पर वार करता कि अचानक अल्फाज उसके दिमाग में घूमने लगे।
जिस दिन तुम्हें उससे मोहब्बत हो जाए तो मेरे पास तुम्हारी अमानत है, आके ले जाना। लेकिन उसके जिस्म के लिए उसकी जालिम मत भरना आलम। एकदम वो थम गया। खुद में कुछ खंगाला तो उस वक्त बाकी बेसाख्ता उसके अंदर उसके वजूद की चार सर तोड़ रही थी। मोरी ठीक कह रही थी, ये ज्यादती थी। वो झटके से दूर हो गया और माहिनूर की सांसों की आवाज़ कमरे में फैल गई। वो बेदम सी हो गई थी, जैसे उसकी सिर्फ एक कार्रवाई से बस हो गई हो। आलम ने हाथ मारकर लैंप जला दिया। उसकी सीमत देखा। वो आंखें बंद किए बेहाल सी थी। उसने उसकी गर्दन पे गहरा निशान देखा और चेहरा मोड़ता कि उसकी आंखों से निकलता आंसू एकदम आलम को शर्मिंदा कर गया। माहिनूर ने आहिस्तगी से करवट ले ली। शायद वो इतनी भी बेवकूफ़ नहीं थी जितना वो समझता था। आलम उसे कुछ कहना चाहता था, मगर वो करवट ले चुकी थी। क्या वो हर्ट हुई थी? हाँ, हो सकता है वो उससे मोहब्बत करती थी और आलम को जितनी बार भी उसकी चाहत हुई तो उसके वजूद की चाहत के अलावा उसमें कुछ नहीं था। लेकिन आज एकदम शर्मिंदगी से हुई तो वो दिल में हुई थी। वो उठकर कमरे से जाने लगा। नहीं, वो बेतरतीब से खुली में उठकर बैठ गई। क्यों नहीं? मैं तुम्हारे पास रहा तो तुम्हें मज़ीद हर्ट करूँगा। वो ज़रा गुस्से से बोला। मुझे डर लगेगा। वो आहिस्तगी से बोली। प्लीज़, बच्ची नहीं हो तुम। वो सर झटक कर जाने लगा। आलम। उसकी पुकार आलम के पाँव में जंजीर डाल गई। वो चंद लम्हे उसे देखता रहा और फिर एकदम उसकी सिमत बढ़ा और उसका चेहरा अपने हाथ की सख्त गिरफ्त में जकड़ लिया। मुझे आजमाओ मत, मैं वाकई तुम्हें हर्ट कर दूंगा। तुम ठीक हो, मुझसे दूर रहो। मोरी ठीक कह रही है, दूर रहो मुझसे। उसका चेहरा झुटक कर फिर से निकलने लगा। आप नहीं करेंगे, वो वसूख से बोली। वो फिर थम गया। और अगर मैं कर गुजरा तो? वो उसकी जानिब फिर से बढ़ा और अब की बार बिना हिचकिचाए उसने अपने बनाए निशान पर अपनी उंगली चलाई। माहिनूर लब दबा गई। हिम्मत तो तुम में है नहीं। वो तंजिया मुस्कराया। वो निगाहें झुका गई। लेट जाओ, उसने हुक्म दिया और वो लेट गई। लेकिन उसकी सिमत नहीं देखा। करवट मोड़ ली। आलम को उसका घबराना महसूस कर गया, लेकिन शायद इतना काफ़ी था आज के लिए। उसने झटक कर बेसाख्ता उसके बालों पर प्यार किया तो ये गैर इरादी था। एकदम माहिनूर आंखें खोल गई और आलम उसके पीछे ही लेट गया। माहिनूर की करवट थी। हालांकि बेड पर जगह बहुत थी, लेकिन फिर भी वो दोनों एक दूसरे के साथ थे। बस एक तरफ आलम ने उसे खुद से लगा लिया। उसने एहतजाज नहीं किया और फिर माहिनूर तो सो गई। अलबत्ता आलम के होशो आवाज़, नींद, ख्याल सब साथ अपने बांध लिया। वो बस खामोशी से उसे देख रहा था। वो कितना हैरान कुन था। वो इंसान जो अपनी बाहों में कैद लड़की से मोहब्बत न करने का दावेदार था। उसने पूरी रात उसे देखकर गुजार दी और उसे अंदाज़ा भी नहीं हुआ कि पूरी रात गुजर गई है। माहिनूर ने कई करवटें बदली थी। कभी वो करवट बदल के उसके सीने से लग जाती, कभी वो करवट लेकर मुंह बनाकर उससे दूर हो जाती। आलम बस उसे ही देखता ही रह गया। वो हसीन तरीन थी, इस बात में कोई शक नहीं था। वो उसके गर्दन पर बने निशान पर एक बार फिर से झुका। अजीब जब्त था जो सारी रात से वो कर रहा था और आहिस्ता आहिस्ता उसने उसे एहसास देना शुरू किया। मालूम नहीं कब एहसास की शिद्दत बढ़ी और वो कसमसा उठी। आलम दूर हुआ, निशान और गहरा हो गया। वो मुस्कुरा दिया। मुड़कर देखा तो खिड़की पर सुबह की रोशनी थी। मैं पागल हो जाऊंगा मजीद यहाँ लेटा रहा तो।
اس نے خود سے سوچا اور اٹھ گیا۔ وہ انسان جو 3 چڑھے سوتا تھا، وہ صبح 6 بجے اٹھ کر فریش ہونے چلا گیا تھا۔ وہ فریش ہو کر نیچے آ گیا تو موری اتنی صبح صبح اسے جگہ دیکھ کر مسکرا دی۔ اتنی جلدی اٹھ کے وہ پیار سے بولی، جی بس آج مجھے بختیار کی طرف جانا ہے، ہاسپٹل میں ہے وہ، عالم نے بتایا۔ اللہ خیر کرے، کیا ہوا ہے؟ وہ پریشانی سے بولی، اور ملازمہ نے عالم کے ہاتھ میں کافی کا مگ دیا۔ عالم انہیں سب بتا گیا۔ وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ معلوم نہیں یہ جنگ کس دن ختم ہوگی۔ وہ گہرا افسردہ سانس بحال کرتی بولی تھی۔ دوسری طرف عالم کافی کے گھونٹ پر رہا تھا۔ تبھی باہر سے جاگنگ کر کے اندر احمد بھی داخل ہوا۔ عالم کی نگاہ اس سے ملی، جبکہ اس نے بھی عالم کو دیکھا اور جھک کر خالہ سے پیار لے کے وہیں بیٹھ گیا۔ عالم نے مکمل اگنور کیا۔ خالہ سوچ رہا ہوں، گاؤں گھوم لوں، کیا خیال ہے؟ اس نے کہا تو وہ مسکرائی۔ بالکل بیٹے، عالم احمد کو گاؤں گھماؤ، بلکہ بختیار کے گاؤں لے جاؤ، وہ بہت خوبصورت ہے۔ وہ مسکرائیں تو احمد ایکسائٹڈ ہو گیا۔ اچھا واقعی؟ ہاں نا، یہ ہماری ماہیں بھی تو وہیں کی ہے، ہمارے گاؤں کی تو نہیں ہے۔ موری اپنے ہی روم میں بہکتے اسے سب بتا رہی تھی۔ گریٹ، پھر تو وہ جگہ اور بھی حسین ہوگی۔ مجھے جانا ہے، عالم کیا تم لے چلو گے؟ یا ایسا کرتے ہیں میں ماہی کو ہی کہہ دیتا ہوں، وہ مجھے ٹور کرا دے گی تو زیادہ مزہ آئے گا۔ شی از سو پیور، بائی دا وے، وہ اٹھتے ہوئے بولا۔ ہاں یہ تو ہے، موری مسکرائی اور عالم سلگ ہی گیا۔ اس کی بیوی کی بات ہو رہی تھی اور وہ ایسے بیٹھا تھا جیسے اجنبی ہو۔ نہیں آج تو نہیں، اور مائع نور بختیار کی طرف اس کی طبیعت پوچھنے جا رہی ہے، عالم نے صاف جواب دیا۔ اچھا، مائع نور کو بھی لے کر جانا ہے تم نے؟ موری ذرا حیران ہوئی تھی۔ جی، وہ بولا۔ گریٹ، میں بھی چلوں گا ساتھ ہی۔ احمد نے شانے اچکائے۔ کہاں جا رہے ہیں سب؟ میں بھی چلوں گی، ہمنا بھی آ گئی، اور احمد نے اسے بتایا تو وہ بھی چلنے کو تیار ہو گئی۔ عالم کا غصہ اس کے چہرے پہ دکھ رہا تھا۔ وہ بنا کچھ بولے وہاں سے اٹھ گیا، جبکہ دوسری طرف سامنے سے ماہی نور آ رہی تھی۔ وہ رو رہی تھی اور عالم کا دماغ اسے دیکھ کر بھگ سے اڑا۔ گردن پر صاف نشان تھا اور وہ سب پیچھے ہی بیٹھے تھے۔ وہ ایک دم اس کی جانب لپکا۔ ماہی، اس نے اسے پکارا۔ یہ کیا طریقہ ہے؟ فریش ہو کر کیوں نہیں آئی؟ وہ ذرا بھڑکا۔ آپ نے کیا کیا ہے میرے ساتھ؟ مجھے چوٹ لگ گئی ہے، وہ غصے سے بولی۔ چوٹ؟ یہ چوٹ نہیں ہے بے وقوف لڑکی، اسے ڈھکو۔ وہ جلدی سے اس کا دوپٹہ جو گلے میں تھا سر پر ڈال کر گردن چھپا گیا۔ میں مورے کو دکھاؤں گی۔ دیکھو، عالم نے ہاتھ جوڑ دیے، میری عزت کا جنازہ نہ نکالو، میں کہہ رہا ہوں نا یہ چوٹ نہیں ہے۔ وہ اب کے بھڑکا۔ پھر کیا ہے؟ وہ آنسو صاف کرنے لگی۔ عالم کا بس نہیں چل رہا تھا، اپنے بال نوچ لے۔ کچھ نہیں، تم کمرے میں جاؤ، میں آتا ہوں، تم یہاں نہیں آؤ گی، وہ انگلی اٹھا کے آنکھیں نکالتا اسے وارن کر رہا تھا۔ مائع نور منہ پھسوڑ کر واپس پلٹ گئی، جبکہ عالم کی جان میں جان آئی۔ مڑ کر ان تینوں کو دیکھا، وہ باتیں کر رہے تھے۔ مائع نور کمرے میں گئی اور عالم بھی گرم کافی کا گھونٹ پورا اندر اتار کر اس کے پاس کمرے میں چلا گیا۔ مائع نور بیڈ پہ بیٹھی اب بھی رو رہی تھی۔ اس نے روم لاک کیا اور اس کے ساتھ ہی بیٹھ گیا۔ کیا ڈرامہ ہے یہ؟ وہ بیزار سا ہوا۔ اسے ڈرامہ نہیں کہتے، میری اماں کی بھی ایسی ہی چوٹ لگتی تھی، ابا جب مارتے تھے۔ آپ نے مجھے سوتے میں مارا ہے، وہ غصے سے چیخی۔ عالم سانس کھینچ گیا۔ تمہارے ماں باپ کو اس عمر میں بھی یہ شغل چاہیے تھا۔ گریٹ، وہ ہنس دیا۔ آپ بدتمیز ہیں، ہنس رہے ہیں آگے سے۔ مائع نور کو برا لگا تھا اس کا اس طرح بولنا۔
نہیں بالکل نہیں، میں اپنی قسمت پہ ہنس رہا ہوں، تم پر نہیں۔ اینی ویز میں تمہیں ایک چیز دکھاتا ہوں، ویٹ۔ اس نے موبائل اٹھایا اور اصل مزہ تو اب آنے والا تھا۔ ماہ نور توجہ سے دیکھنے لگی۔ اس نے ایک ویڈیو کھول کے اس کے سامنے کر دی۔ یہ کیا ہے؟ وہ حیرانگی سے دیکھ رہی تھی اور جیسے جیسے دیکھتی گئی رشک آ گئی۔ اس سے پہلے اس کے ہاتھ سے موبائل چھوٹ کے زمین بوس ہوتا، عالم نے اسے موبائل کھینچ لیا۔ تو مائی لولی وائف، یہ سب ہسبینڈ وائف کے درمیان نارمل ہے اور اس کو دونوں دوسروں سے چھپایا جاتا ہے، پھاڑ پھاڑ کر سب کو بتایا نہیں جاتا، اور سکون سے تکیوں سے ٹیک لگا کے اب محسوس کن نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ یعنی رات اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ بیوقوف لڑکی کو وہ اس کے چہرے کے رنگوں کو دیکھتا اپنی مسکراہٹ روک گیا۔ ماہ نور میں اتنی بھی ہمت نہیں تھی وہ اس کی جانب دیکھ بھی پاتی۔ وہ جلدی سے اٹھی اور وہاں سے بھاگتی کہ سیدھا جا کر دیوار میں بجی۔ اپس، عالم کے منہ سے بے ساختہ نکلا۔ وہ مڑی اور پھر سے دروازے سے نکلنا چاہ مگر دروازہ بند تھا، اور پھر دروازے سے ٹکرائی۔ اب تو رونے والی ہو گئی تھی۔ عالم اپنی جگہ سے اٹھا اور اس کے لیے دروازہ کھول دیا۔ ماہ نور تیزی سے بھاگی اور بیچ میں پڑی ٹیبل سے ٹکرا گئی۔ عالم اسے بجارگی سے دیکھنے لگا۔ وہ یوں ہی ٹکراتے ہوئے اپنی منزل تک پہنچ گئی تھی۔ اپنی مسکراہٹ اپنے لبوں کو دانتوں تلے دبا کر روکی تھی، جبکہ سر نفی میں ہلایا۔